अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं आस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका नवंबर का महीना कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। बुरज हमल, शरारती अज़दवाजी मामलात में ख़ास एहतियात बरतें। अहम फैसले करते वक्त मशावरात लाजमी करें। घर में होने वाले मामलात नहस साबित हो सकते हैं। खुद एतमादी और हौसला अफजाई में बढ़ावे के लिए मुखलिस अहबाब का तावन बहाल रखें और वक्तन फ़वक्तन बुज़ुर्गों और तजर्बाकार अफराद से मशवरा ज़रूर करें। अहम मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में कोताही बरतने से गुरेज करें। खुद एतमादी और मुस्बत सोच के बाइस हालात में मुस्बत पहलू उजागर रहेगा और मकासद का असूल मुमकिनात में से अहदो पैमान की फ़िज़ा कायम होगी, लेकिन किसी भी अहद से गुरेज करें जो कि पूरा ना कर पाएंगे। गुस्से और जज्बात को कंट्रोल करने की ज़रूरत है। हादसाती तौर पर बुज़ुर्गों और वालिदैन से मशवरात ज़रूर करें। जल्दबाजी से गुरेज करें और सब्र व तहम्मुल का दामन थामे रखें। तकनीकी मसाइल का भी हल ज़रूरी होगा। आप अपने मामलात में कामयाबी और अपने परेशानियों में ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लो मरीख को बनवा कर अपने पास रखने से आपकी मुश्किलात में कमी आ जाएगी। बुरज सौर, बग़ैर मशावरात फ़ैसलों से गुरेज करें, जबकि मुखलिस और तजर्बाकार अफराद से मशवरात यकीनी बनाएं। तब ही आप कई मुसीबतों और परेशानियों से महफूज रहेंगे। इश्क व मोहब्बत के अमूर हसास, जबकि दूसरे फरीक से वाबस्ता उम्मीदें पूरी ना होने के बाइस ज़हनी परेशानी और काम में खामियों का अंदेशा है, लिहाजा एहतियात से काम लें। सियासी व समाजी सूरत-ए-हाल, इज़्ज़त तकीर और हल्का अहबाब में तरक्की, जबकि सखावत बढ़ने से दूसरों की नज़र में आपकी वक़्त बढ़ेगी। अहम तकरीबात में शमूलियत या इनकाद राहत का बायस होंगे, जबकि ज़हनी और तख्लीकी सलाहियतें निखरेंगी। मुनफरिद ख्यालात का इजहार दूसरों पर फ़ौक़ियत मिलेगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी मुश्किल और तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़हरा बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुरज जोज़ा, अफसरान बाला से मुतल्लिका अमूर में तख़ीर हो तो परेशान ना हों, बल्कि मुस्तकिल मिजाजी और ज़िम्मेदाराना रवैये से मामलात को अंजाम दें और मतहत या साथ काम करने वाले अफराद भी तावन ना करें तो ज़हनी दबाव के बजाय अपने अल्फाज में नरमी और शाइस्तगी का पहलू उजागर रखें तो ख्यालात में बेहतरी देख सकेंगे। आप अपनी मुस्बत गुफ्तगू से नफ्सियाती मसाइल मुस्बत अंदाज में हल कर सकेंगे, जबकि संजीदगी से हल होने वाले मुस्बत पहलू भी उजागर होंगे। सफ़र वसीले ज़फ़र साबित हो सकता है। हालात को मुकम्मल तौर पर मजबूत और कुव्वतदारी फ़ैसलों के साथ करने की कोशिश करें। हकीकत का रंग सामने आएगा। मुस्बत और मुस्तहकम फ़ैसले नज़रसानी करने के बाद ही करें। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने बुरज की लोहे तारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुरज सरतान, इस महीने में आपकी सलाहियतों की वजह से आपकी हौसला अफजाई की जाएगी। रुके हुए काम खुद ब खुद होने शुरू हो जाएंगे।
جبکہ اس ماہ کے آغاز اور اختتام میں آپ کو احتیاط رویہ اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو خاص احتیاط کے علاوہ صدقات بھی دینے چاہیے۔ تیسرے اور 12ویں کا مشترکہ حاکم ستارہ عطارد 1 تا 20 نومبر حالت رجت میں رہے گا۔ اس دوران اندرون ملک سفر اشد ضروری ہو تو صدقہ دے کر کریں۔ بالخصوص عزیز و اقارب اور بہن بھائیوں سے تجدید مراسم کے لیے کی گئی کوششیں برآور نہ رہیں۔ آپ کو اپنے بنیادوں پہ کیے گئے کام آپ کی آمدن میں اضافہ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی پریشانیوں میں خاتمہ چاہتے ہیں تو اس ستارے کی لوح کمر کو بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے آپ کی پریشانیاں ختم ہو جائیں۔ برج اسد، اس مہینے میں آپ کو خانگی، خاندانی، زمین، جائیداد اور پراپرٹی، سواری اور خانگی معاملات خاص توجہ کے مستحکم رہیں۔ پراپرٹی یا سواری کی خرید و فروخت سے مالی فوائد کا اصول ممکنات میں سے ہے، جبکہ عشق و محبت اور رومانوی امور خاص توجہ کے مستحکم ہوں گے۔ انعامات یا پرائز بانڈ کے شائق حضرات اس دوران قسمت آزمائی کریں تو آپ کا انعام لگ سکتا ہے، جبکہ اخراجات اور صحت جسمانی بہتر ہو سکیں گے۔ قوت داری مضبوط اور سیر و سیاحت کا بھی شوق بڑا رہے گا۔ مالی طاقت کا استعمال، جبکہ جنس مخالف سے محتاط رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی پریشانیوں سے خاتمہ چاہتے ہیں تو اس ستارے کی لوح شمس کو بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے انشاءاللہ آپ کے مسائل حل ہو جائیں۔ برج سنبلہ، بہن بھائیوں، عزیز و اقارب کے ساتھ تجدید مراسم کے لیے اندرون ملک یا خاص مقاصد کے لیے بھی سفر حسب منشا نتائج سامنے لا سکتا ہے، لہٰذا احتیاط برتیں اور آپ کو نفسیاتی مسائل کو بہتر انداز میں حل کرنے کا موقع ملے گا۔ سفر اگر ضروری ہو تو صدقہ پہلے دیں اور پھر سفر پر روانہ ہوں، جبکہ فنکارانہ صلاحیتیں نکھریں گی اور ان میں آپ کو ترقی نظر آئے گی۔ سنجیدہ معاملات بھی حل ہو سکیں گے اور آپ کی سوچ مثبت رہے گی۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوح عطارد بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج میزان، عزیز و اقارب، رشتہ دار، بہن بھائی نہ صرف تعاون کریں گے بلکہ اخلاقی معاونت بھی کریں گے۔ اندرون ملک سفر مقاصد کے اصول کے لیے بہترین ثابت ہو سکتا ہے۔ عشق و محبت کے امور حساس، جبکہ کام میں خامیوں کا اندیشہ ہے، لہٰذا خاص احتیاط برتیں۔ سیاسی و سماجی صورتحال میں عزت و توقیر بڑھے گی۔ کام میں خوبصورتی آپ کے سر بڑھی رہے گی، جبکہ خیالات اظہار میں آپ کی تخلیقی صلاحیتیں نکھر سکیں گی۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زہرا بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج عقرب، بغیر مشورے کے کوئی بھی فیصلہ کرنے سے گریز کریں۔ سوچ میں مثبت پہلو اجاگر رہے گا۔
آپ کا فیصلہ کرنے کی صلاحیت مضبوط ہے، لیکن جلد بازی اور غصے سے گریز کریں۔ آپ کو پہلے سے حکمت عملی تیار رکھنی چاہیے، جبکہ آپ کو الفاظ میں نرمی اور صبر و تحمل کے دامن کو تھامے رکھنا ہے۔ مسائل کا حل اور خیالات کا مثبت اظہار کریں۔ مثبت لائحہ اور خود اعتمادی کی بحالی سے اہم معاہدے عمل میں آ سکتے ہیں۔ صحت جسمانی بہتر رہے گی، خود اعتمادی کی بحالی اور دوسروں کے معاملات بھی شیئر کر سکیں گے۔ دوسروں کے حقوق کے لیے لڑتے ہوئے حادثاتی طور پر اپنے حقوق سے محروم ہو سکتے ہیں۔ خاص احتیاط برتیں اور صدقات وافر مقدار میں کریں۔ آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنے پریشانیوں میں خاتمہ چاہتے ہیں تو اس ستارے کی لو مریخ کو بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے آپ کی مشکلات میں کمی آ جائے گی۔ برج قوس، روحانیت میں خاص دلچسپی اور فلاحی کاموں میں رجحان بڑھنے سے جاری شمسی ساڑھ ستی اپنے آخری ادوار سے گزرتے ہوئے مالی آمدن بالخصوص اخراجات سے متعلقہ امور میں خاص توجہ اور پلاننگ کی ضرورت رہے گی، جبکہ آپ کو ان ایام میں مشترکہ اور انفرادی کاروباری معاہدوں میں خاص احتیاط برتنی ہوگی۔ معاملات میں تاخیر برتیں تاکہ غلط فہمیوں سے محفوظ رہ سکیں۔ بیرون ملک سفر بالخصوص اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے طلباء کا ایڈمیشن یا ویزے کے لیے اپلائی کرنا مناسب نہ ہوگا۔ صورتحال حلقہ احباب میں ترقی اور کئی نئے احباب زندگی میں شامل ہونے سے نئی راہیں آپ کو متعارف ہوں گی۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی پریشانیوں اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوہے مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے فائدہ حاصل ہوگا۔ برج جدی، خفیہ حاسدین کے گھر میں رہتے ہوئے اگر آپ کی زندگی سے کچھ احباب نکل جائیں تو غم ہرگز نہ کریں، کیونکہ یہ آپ کے لیے قدرت کی غیبی مدد ہوگی۔ غیر مخلص افراد آپ سے ہٹ جائیں گے، یہ آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ الفاظ کا چناؤ سوچ سمجھ کر کریں، بالخصوص طالب علم حضرات پڑھائی اور مقابلے کے امتحانات میں پہلے سے زیادہ محنت کریں تو ان کے لیے بہتر رہے گا۔ دوسروں کی زندگی میں عمل دخل کی بجائے اپنی حدود میں رہتے ہوئے ذاتی مقاصد کے اصول اور صبر و تحمل کا مظاہرہ مستحکم فیصلوں کی شکل میں ملے گا۔ روحانیت کا شوق بڑھے گا، تخلیقی صلاحیتیں بڑھنے کے ساتھ زندگی میں نظم و ضبط بھی برقرار رکھ سکیں گے۔ مسائل کا مثبت حل ضروری ہے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوہے زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج دلو، رومانوی امور حساس، جبکہ صاحب اولاد دلوی افراد اولاد کے روزمرہ کے معاملات پر نظر رکھیں، ورنہ آپ کے معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ کام میں بھی پلاننگ کی ضرورت ہے۔ فیصلے اعلیٰ شخصیت سے روابط اور ذہنی صلاحیتیں بڑھنے سے مقاصد کا حصول ممکن بنا سکیں گے۔ خواہشات کے مطابق حالات میں مثبت تبدیلیاں لانے کے لیے یہ ایام خاص اہمیت کے حامل ہوں گے۔ تخلیقی صلاحیتیں نکھر کر سامنے آئیں گی، سوچ میں مثبت پہلو اجاگر ہوں گے۔ حادثاتی صورتحال تکنیکی مسائل کا حل اشد ضروری رہے گا، ورنہ ذہنی ڈپریشن کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ تخلیقی
ज़हनी सलाहियतें निखरने के साथ मुनफरिद ख्यालात का इजहार इज़्ज़त व तक़ीर में इजाफ़ा कर देगा। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी मुश्किल और तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़ोहल बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुरज हौत, कैरियर में आगे बढ़ने के मौके फ़राहम किए जाएंगे, जबकि आपको मेहनत करने की ज़रूरत है। ज़हनी व तख्लीकी सलाहियतें निखर कर सामने आएंगी। अखराजात में कंट्रोल की ज़रूरत है। सेहत जिस्मानी भी बेहतर हो सकेंगी। मकासद के असूल के लिए साद अयाम, जबकि आगे बढ़ने के लिए आपको जिद्दोजहद करनी पड़ेगी। अहदो पैमा की फ़ज़ा कायम होगी। इश्क़ो मोहब्बत के अमूर हसास काम में खामियों का अंदेशा है, लिहाजा मोहतात रहें और बेहतर तरीके से मामलात को हल करें। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी परेशानियों और तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने बुरज की लोहे मुश्तरी बनवा कर अपने पास रखने से फ़ायदा हासिल होगा। मैं आपको बताता चलूँ, आप हमसे रब्ता कर सकते हैं अपना जायचा बनवाने के लिए, अपना रूहानी इलाज करवाने के लिए, जादू टोना और नज़र बद की काट के लिए और लकी पत्थर और नंबर जानने के लिए। इसके अलावा आप हमसे असल और गारंटेड पत्थर अपने सितारे की लो भी हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और अपनी राय से आगाह हमें ज़रूर कीजिए कमेंट बॉक्स में।